ماشاءاللہ جہرات کی، ماشاءاللہ جہرات کی پچھے محلہ میں افطار کی دعوت آج۔ کیسے تھا بھائی؟ ابھی کیا منٹ بچا؟ کیبن بہت ہے، جگہ ہے کہاں ہو جاوید؟ لندن بھیا کہاں ہے؟ یہ دیکھیے ہمارے راجی صاحب، نہ چپل والے کو نہیں آوت ابھی جا پھٹافٹ سر بتوا دیتے ایک کلو بھر بھر کے پھر ڈبل چبل لیتے ہو کلو کے دوڑی رے پاگل پانی کہاں رکھتے ہیں؟ اللہ اللہ میں بھی حرام ہے حبیبی، لے حرام آیا کدھر دیکھو میں شروع پٹل ٹنگریا لوکت موکے پکڑ لے مورے اٹھتے ایک سیکنڈ ہمت نہ بہت ادھر ہو گیا ہے ہاں۔